Alhamdulillah. Alhamdulillah الذي نزل الفرقان على محمد ليكون للعالمين نذيرا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آبائه وآله وأصحابه بكرة وهجيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مقتدر شخصیات معاشرہ اسلامی از سلطنت عمان برادران اسلام ملکی ملی دینی اور قومی بھائیوں جشن میلاد مصطفیٰ کی یہ تقریب سلطنت عمان کے اس شہر میں منعقد کرنے پر آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے بتوفیق الہی مدحت رسول بصورت نصر آپ کی سماعتوں کی نظر کرنے پر توفیق الہی کا طلبگار ہوں. پروردگار عالم نے حضرت انسان پر گوناگون نعمتوں کو اور اپنے احسانات کو بے حد رکھا ہے. اور اس کی ہر ہر نعمت اپنی اہمیت اور افادیت اور ضرورت کے اعتبار سے اس قدر اور منزلت کی حقدار ہے کہ انسان اس کے لیے سراپا حاجت ہے, اس کا سراپا محتاج ہے, اور سوائے پروردگار کے اسے کہیں اور سے وہ دستیاب نہیں ہو سکتی. لیکن ان انگنت بے مثال عالی قدر نعمتوں میں اللہ کریم نے ایک نعمت ایسی ہے جس کو اپنی تمام نعمتوں میں امتیاز اور منزلت عطا کر کے اس کی طرف سب کو متوجہ فرمایا. فرمایا وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, ذکر کرو, یاد کرو, چرچا کرو, شہرت کرو, عام کرو اس ذکر کو, ہر ایک تک خبرداری کی صورت یقینی بنا دو کس چیز کی بابت
نعمت اللہ علیکم جو تم سب پر مجموعا من حیث الجماعہ من حیث الملہ خالق و مالک کائنات نے ایک نعمت فرمائی ہے. اور وہ نعمت کون سی ہے؟ پروردگار عالم خود اس نعمت کا تعارف اور اس کی پہچان اس انداز سے کرواتا ہے کہ وہ نعمت جب تم پر کی گئی کنتم اعداء, تم اس وقت دشمن تھے. اس نعمت کے آنے سے پہلے تمہارے اندر عداوت تھی, تمہارے اندر نفرت اور عناد, تعصب اور کینہ تھا. تم ایک دوسرے کو برداشت کرنے اور قبول کرنے کے لیے اور ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ